اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سب پڑھیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. جنت میں سیدہ کنیز جگا رہے جنت میں سیدہ کنیز جگا رہے میری دعا یا میری ماں وہاں رہے میری دعا یا میری ماں وہاں رہے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا بے اجازت جن کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں بے اجازت جن کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں قدر والے جانتے قدروں شانے اگلے پاکی کا خدا پاک کرتا گئے بیان آیا تطہیر سے ساگر گئے شانے اگلے بین بے ادب گستاخ پھر تے کو سنا دے اے حسین بیان کرتے ہیں سنی داستان اگلے بین کیا بات رضا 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 آب تطہیر سیر جس میں پودے جمے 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 اس ریاض نجابت پیلا کو سلام اس ریاض نجات پھیلا ہے
امام اہل سنت فرما رہے ہیں ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہیں, ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہیں, کیجئے رضا کو حشر میں خندہ مثال گل, بے دم یہ گیت پانچ مقصود کائنات, صحبه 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 صحبه